नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। हाज़िर खिदमत हूँ मैं राह नजात के ताज़ा शुमारे के साथ, मैं यानी आपका मेज़बान अतहर सईद। और नाज़रीन, आपके तमाम तर सवालात के जवाब देने के लिए हमारे साथ हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा है मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब। मारूफ़ आलिम, मुफ़क्किर और दानिश्वर अब्दुल्ला तारिक साहब का हम स्टूडियो में न सिर्फ खैर मक़दम करते हैं बल्कि उनका शुक्रिया अदा करते हैं और तहे दिल से हम आपका मशकूर हैं मौलाना साहब, ममनून हैं कि अपना कीमती वक्त आप हमारे नाज़रीन के लिए हमेशा निकाला करते हैं और हमें हमारे मौज़ू और हमारे सवालात जो हमारे नाज़रीन को होते हैं उन पर आपकी रहनुमाई मिलती है। नाज़रीन, आज का जो हमारा मौज़ू है राह निजात में बहुत अहम है। हम आज बात करेंगे क़ुव्वत बर्दाश्त का फ़ुक़दान और पामाल होते रिश्ते या फिर रिश्तों का तक़द्दुस जो कि पामाली की तरफ जा रहा है। हम आज के दौर में देखते हैं, आप भी महसूस करते होंगे जब आप गुज़र रहे होते हैं, सड़क पर होते हैं, घर में होते हैं, मामूली बात पर हम अपना आपा खो देते हैं, सब्र का दामन छोड़ देते हैं, तहम्मुल हमसे छूटता चला जा रहा है। मामूली बातों पर हमें गुस्सा आ जाता है और हम गाली गलौज पर उतर आते हैं, मारपीट पर उतर आते हैं, रिश्तों को तार तार कर देते हैं, तोड़ देते हैं और उनमें दरार पैदा कर देते हैं। चाहे समाजी तौर पर बात करें या फिर घरेलू तौर पर बात करें या फिर आपसी रिश्तों की बात करें, दोस्ती की बात करें, कोई भी रिश्ता हो, उन रिश्तों में तहम्मुल ख़त्म होता जा रहा है, क़ुव्वत बर्दाश्त ख़त्म होती जा रही है। अभी मौलाना साहब एक हाल ही का ज़िक्र मैं आपसे करना चाहूँगा कि रिक्शा से मैं कहीं जा रहा था और रिक्शे में जाते जाते उस मामूली सी एक गाड़ी से उसकी रगड़ लग गई या टच हो गई, छू गई और उस पर जो आपस में तकरार होती है तो वो तकरार रिक्शा वाला छूटते ही कह देता है कि तेरी तो ज़रा सी बात हो गई और मेरी सवारी की माँ, यानी गोया उस एक मुकम्मल गाली उसने निकाल दी, एक गलीज़ ज़बान का उसने इस्तेमाल किया। लेकिन उसमें होता क्या है, गाली तो ना तो गाड़ी वाले को लगी, ना गाली उसको रिक्शा वाले को लग रही है, गाली लग रही है तीसरे यानी सवारी को जिसका कोई कसूर नहीं है। तो मौलाना साहब, मैं यहाँ पर एक हल्की फुल्की बात के साथ आगाज़ करना चाहता हूँ। हालांकि समाज के लिए बहुत मुज़िर है, बहुत तकलीफ़ दे बात होती है जबकि मामूली बात पर रिश्ते ख़त्म हो जाते हैं, सड़क पर मारपीट पर लोग आमादा हो जाते हैं। तो इस अमल से समाज को कितना नुकसान पहुँच रहा है? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। अम्मा बाद, देखिए, इस तरह की चीज़ों में अगर हम जड़ में जाएंगे उसकी जी तो बात इतनी सी होगी कि आपको बहुत जल्दी से गुस्सा आ जाता है जी, और आप तहम्मुल और बर्दाश्त नहीं रखते। बिल्कुल। उसके नतीजे में दूसरे का सिर्फ कुछ नहीं बिगाड़ते, अपना बहुत कुछ बिगाड़ लेते हैं। बेशक। ऑफिस में ज़रा सा गुस्सा करके आप अपनी नौकरी खतरे में डाल लेते हैं। किसी बड़े आदमी से जो तुमसे बहुत कुछ फ़ायदा उठा सकते थे, उससे ज़रा सी बर्दाश्त न करके उसके सारे फ़ायदों से महरूम हो जाते हैं। मियाँ बीवी के अंदर ज़रा सी बातों पर झगड़ा करके आप वो एतमाद जो मियाँ बीवी का था उससे महरूम हो जाते हैं। उस बेअतमादी और उस गुस्से और बर्दाश्त न करने के नतीजे में जो आप उल्टी सीधी बातें अपनी बीवी को और किसी को कहते हैं, उसके नतीजे में बच्चों की तरबियत ख़राब होती है। कोई पड़ोस में आया हुआ, बैठक में एक आदमी बैठा हुआ है आपका मिलने वाला, और आपने ज़रा सी बात पे डांट फटकार करके बीवी के साथ गाली गलौज शुरू कर दी। वो सुन रहा है, उसने सोचा इनका घर माहौल ये है, ये बहुत पढ़े लिखे और ऐसे बनते फिरते हैं, घर के अंदर इनका हाल ये है। आपकी हैसियत दो कौड़ी की हो जाती है। इसलिए बर्दाश्त बहुत बड़ी चीज़ है। आदमी को तहम्मुल और बर्दाश्त जो है वो उससे काम लेना चाहिए, कितना ही बड़ा मामला हो। बेशक। आप ठंडेपन से गुजार दीजिए। जैसे आपने बताया कि इस तरह के अमल से न सिर्फ हमारी ज़हनी क़ुव्वत को नुकसान पहुंचता है, जिस्मानी क़ुव्वत को नुकसान पहुंचता है, बल्कि समाज को बहुत बड़ा नुकसान होता है और आपस में नुकसान तो हो ही गया। यानी आपस में एक दूसरे से हमारे जो बेहतर ताल्लुक़ात थे वो तो तार तार हो ही गए मौलाना साहब। लेकिन हम ये देख रहे हैं कि हमारा तहम्मुल को जो दामन है वो इतना कमज़ोर हो गया है, इतना तहम्मुल हमारे अंदर नहीं रहा है कि बहुत मामूली बात पर हम बहुत तेज़ गुस्सा करते हैं और बहुत जल्दी गुस्सा करते हैं। जी हाँ, और वो उसके नतीजे में बाहमी एतमाद ख़त्म हो जाता है। और यहाँ तक देखिए, इस्लाम ने हमेशा बेहतर अखलाक की तलक़ीन की है, तालीमात उसकी अगर हम देखें कलाम मजीद में देखें या फिर शरई अहकामात में देखें तो हमें हमेशा बेहतरी से पेश आने की बात कही गई है, बेहतर अखलाक की तालीम भी दी गई है, तलक़ीन भी की गई है। लेकिन हम इन रिश्तों को क्यों तार तार कर देते हैं, हम इस्लामी तालीमात को क्यों भूल जाते हैं? असल में बात यह है कि हम अगर बर्दाश्त हमारे पास हो, अपने गुस्से को दबा लेने और अपने जज्बात पर काबू पा लेने की सलाहियत हो, तो बहुत सारे न होने वाले काम भी अंजाम पा जाते हैं। बहुत सारी मुश्किल
باتیں بھی حل ہو جاتی ہیں. اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم تحمل سے کام لیں, برداشت سے کام لیں, اور ذرا ایک لمحے کے لیے سوچ لے آدمی جب دوسرے کے سامنے ریئیکشن کر رہا ہے, ایک لمحے کے لیے سوچ لے کہ میں کہوں یا نہ کہوں, تو اس کا دل خود فیصلہ کر دے گا کہ یہ بات بولنے کی نہیں ہے, یا یہ کہ اس انداز میں کہوں یا اور نرم انداز میں کہوں, اور نرم انداز میں کہہ کے آدمی اس کام کو آرام سے گزار لے گا. حالانکہ نرمی کے ساتھ اگر پیش آیا جائے تو معاملہ رفع دفع بھی ہو جاتا ہے, اور جو رشتے ہیں ان میں خوشگواری بنی رہتی ہے, ان کا جو ہے تقدس بنا رہتا ہے. مولانا صاحب, میں آپ کا دھیان اس طرف لے جانا چاہتا ہوں کہ یہ جو غلیظ زبان ہے, اگر میں عام الفاظ میں کہوں تو گالی گلوچ کی جو زبان ہے, یہ کہاں سے آئی ہے اور اس کو کس طرح سے ختم کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیے, اصل میں گندی زبان جو ہے وہ ایک طرح سے آپ نے ہاتھ سے تھپڑ نہیں مارا, زبان سے تھپڑ مار دیا. بے شک بے شک. اور یہ اس کو آدمی یہ سمجھتا ہے, کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ جو زور میں ہاریں گے وہ مکر سے ماریں گے. جی جی جی. جب آدمی کسی سے لڑ نہیں سکتا, کسی کو مقابلہ نہیں کر سکتا, تو دور کھڑا ہو کے گالی دے کے بھاگ جاتا ہے. وہ ایک طرح سے اس نے وہ حملہ کر دیا. اور کتنے لوگ جو ہیں گالی کو عیب ہی نہیں سمجھتے. مجھے ایک بڑے شاعر اور بہت بڑے ادیب کا واقعہ یاد آ رہا ہے, ماضی کا واقعہ ہے, میں نام نہیں لوں گا. انہوں نے, ان کے بیٹے نے کسی آدمی کو گالی دے دی. جی. اس پہ بہت ناراض ہوئے اور بہت رنجیدہ رہے, اور دوستوں نے پوچھا بھی کیا بات ہے, کیونکہ آج مجھے بچے نے گالی دے دی. انہوں نے کہا بچے گالی دیتے رہتے ہیں, آپ اتنا غمگین کیوں ہیں؟ انہوں نے کہا غم اس بات کا نہیں ہے کہ بچے نے گالی دی ہے, غم اس بات کا ہے کہ ہمارے گھر سے اردو زبان نکل گئی. اللہ اکبر. بے شک بے شک. وہ کس طرح, گالی میں کیا اردو زبان؟ انہوں نے کہا کہ گالی کے بھی کچھ آداب ہیں. آداب ہیں, جی, بہت درست. انہوں نے کہا کہ یہ تو اور عجیب بات کہہ رہے ہیں آپ. تو انہوں نے کہا کہ آداب یہ ہیں کہ اگر بچے کو گالی دینی ہے تو ماں کی گالی دو, جوان آدمی کو گالی نہیں ہے تو بہن کی گالی دو, اور بڈھے آدمی کو گالی دینی ہے تو اس کی بیٹی کی گالی دو. میرے لڑکے نے ایک بڈھے آدمی کو اس کی ماں کی گالی دی ہے. ماں کو تو مرے ہوئے 20 برس ہو گئے, اسے کیا غصہ آئے گا؟ مطلب یہ ہے اس آدمی کو افسوس اس بات کا نہیں ہے کہ اس نے, بچے نے گالی دے دی. افسوس اس بات کا ہے کہ جس آدمی کو جو گالی دینی چاہیے تھی وہ نہیں دی, یعنی گالی کے آداب کے خلاف چلا ہے, اس بات کا غم ہے. تو ہمارے سماج میں کبھی کبھی میں نے دیکھا ہے بعض لوگوں کو وہ بچے کو گالی دینا سکھا رہا ہے. باپ بتائیے, گالی دے دے. اور دیکھیے, ڈائریکٹ نہ صحیح, انڈائریکٹ بچہ سیکھتا تو ہے. اگر آپ گھر میں اس طرح کے ماحول پیدا کر رہے ہیں, گالی گلوچ کی زبان میں بات کر رہے ہیں, برے الفاظ میں بات کر رہے ہیں, غصے میں بات کر رہے ہیں, تلخی سے پیش آ رہے ہیں گھر کے تمام افراد سے, تو کہیں نہ کہیں بچہ تو سیکھ رہا ہوتا ہے. اپنے پروگرام میں ہم خاص طور پر بچوں کی تربیت پر خاص طور پر ہم دھیان دیتے ہیں کہ آنے والے وقتوں میں یہی جو بچے ہیں وہ آنے والے کل کی تصویر ہوا کرتے ہیں. یہ اگلی پیڑھی کو ایسے آداب اور ایسے شرعی احکامات کی جو ان کا عمل ہے وہ آگے تک بڑھائیں گے. تو خاص طور پر ہم بچوں کی بات کرتے ہیں تو بچوں پہ بہت برا اثر پڑتا ہے. بچے پہ اثر پڑتا ہے. دوسرے کو وہ یہ سمجھتا ہے, کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ کی تو وہ بیوی ہے, آپ نے اس کو برے لفظوں میں ذکر کیا, یہ بھی غلط کیا, لیکن آپ کو جب وہ دیکھتا ہے بچہ کہ ماں کو یہ گالی دے دے کے بات کرتے ہیں, تو وہ کبھی کبھی وہ بچہ بھی اس عورت سے, اپنی ماں سے گالی دے کے بات کرتا ہے. وہ سمجھتا ہے کہ یہ بولنے کا طریقہ ہے. کہتے ہیں کہ تو نے الفاظ کی تاثیر کو پرکھا ہی نہیں, تلخ لہجہ تو اپنوں کو بھی اکھر جاتا ہے. تو ہمیشہ میٹھی زبان میں بولیں. ہم جو وہ ماں جس کے پاؤں تلے جنت کا تصور ہے اسلام میں, بہن جو کہ رحمت کی ایک علامت ہے, یا پھر بیٹی ہے وہ بھی باعث رحمت ہے, ان کو ہم اس انداز میں پیش آتے ہیں کہ بہت تکلیف ہوتی ہے. ماں کی دل آزاری ہم کر دیا کرتے ہیں, ذرا سی بات پر اس پہ غصہ ہو جاتے ہیں, ذرا سی بات پر بہن کو بالکل درکنار کر دیا کرتے ہیں. تو مولانا صاحب, اس طرح کے عمل کی اسلام نے تو ممانعت کی ہے. دیکھیے, اسلام نے بھی ممانعت کی ہے, اور مہذب شریفانہ سماج بھی اس بات کو نظر انداز کرتا ہے, اور آدمی آس پاس کے لوگوں کی نظر میں گر جاتا ہے کہ اچھا یہ حیثیت ہے اس شخص کی. ہم تو اس کو سمجھ رہے تھے بہت پڑھا لکھا اور بڑا مہذب ہے, یہ زبان بولتا ہے, یہ لب لہجہ ہے. وہ آہستہ سے کنارہ کش ہو جاتے ہیں. صحیح بتا رہے ہیں. جس آدمی کو آپ نے اپنی کسی بعض باتوں سے متاثر کر کے اپنے سے قریب کر لیا تھا, جب اس کے سامنے آپ کی حقیقت آئی تو یوں سمجھیے کہ آپ کا پردہ ہٹ گیا اور یہ تمام گندگی سامنے آ گئی. اور یہ تمام رشتے ہیں, چاہے ماں ہو, بیٹی ہو, بہن ہو, ان کو اپنی گالیوں میں ہم کیوں استعمال کرتے ہیں؟ انہوں نے کیا بگاڑا ہے؟ وہ تو گھر پر بیٹھی ہیں, انہوں نے کیا قصور کیا, کیا غلطی کی؟ میں گالی گلوچ اس لیے استعمال کرتا ہوں کہ معاشرے میں بہت یہ وبا جو ہے بری طریقے سے پھیلی ہوئی ہے, اور سماج سے اس چیز کو ختم ہونا چاہیے. ہم اپنے الفاظ کو ٹھیک کرنا چاہیے.
بعض لوگ جو ہیں بات پہ ماں کی، بہن کی، بیٹی کی، اس کی باتیں لے آتے ہیں. انہوں نے کیا قصور کیا ہے؟ ان کو کیوں جھگڑا کسی آپ سامنے والے سے ہے، اس کی بہن سے، اس کی ماں سے، اس کی بیٹی سے، تمہارا کیا مطلب ہے؟ اس طرح کہنا. اور صحیح بات یہ ہے، ایک موقع پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اپنی ماں کو گالی نہ دیا کرو. جی. حضور سے پوچھا لوگوں نے کہ اللہ کے رسول اپنی ماں کو کون گالی دے گا؟ بے شک. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم دوسرے کی ماں بہن کو گالی دو گے تو وہ تمہارے ماں بہن کو گالی دے گا. اور قرآن مجید میں ایک بات کہی گئی، فَلَا تَسُبُّوا الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ فَيَسُبُّوا اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ علم. ایمان والوں کو یہ نہیں چاہیے کہ وہ دوسروں کو، ان کے خداؤں کو برا کہیں، اس لیے کہ اس کے نتیجے میں وہ تمہارے خدا کو برا کہیں گے. بالکل، نہ برا کہیے نہ برا سنیے. جی ہاں. جی. یہ صدا گنبد کی ہے، جیسی کہ ہے ویسی لوٹ کر کے آئے گی. بالکل صحیح فرمایا مولانا صاحب. ایک طرف اور آپ کا دھیان لے جانا چاہتا ہوں. آج کے زمانے کی میں بات کر رہا ہوں. اگر آپ روڈ پر جا رہے ہیں، ٹریفک لائٹ پر اگر آپ نے کچھ ذرا سی کسی سے گاڑی ٹچ ہو جاتی ہے، کچھ اور بات ہو جاتی ہے، تو وہاں پر جو آپ کا غصہ ہے، اس کا پارا ہے، بالکل اونچا اٹھ جاتا. تو اس کے نتیجے میں یہ ہوتی ہے، تکرار ہوتی ہے، گالی گلوچ ہوتی ہے، مار پیٹ ہوتی ہے، تشدد ہوتا ہے. اور اگر آپ اخبارات کی سرخیوں پر نظر ڈالیں تو اس طرح کے واقعات جن میں جان تک کے لالے پڑ جاتے ہیں. تو مولانا صاحب، یہ جو قوت برداشت ہے، یہ ہماری کیوں کمزور ہوتی جا رہی ہے؟ کیا اسباب ہیں اور ان کو کیسے بہتر کیا جا سکتا ہے؟ ایک خرابی یہ پیدا ہوئی ہے کہ ہر شخص نے اپنے آپ کو جو کچھ وہ ہے اس سے زیادہ سمجھنا شروع کر دیا ہے. بہت اچھی. معمولی آدمی بھی اپنے آپ کو نواب صاحب سے کم نہیں سمجھتا. بے شک. جی. ذرا صاف ستھرے کپڑے اگر قدرت نے اسے دے دیے ہیں اور ذرا اچھی گاڑی میں اس میں آ گیا ہے تو وہ سمجھتا ہے مجھ سے بڑھ کر دنیا میں کوئی نہیں ہے. اور میری گاڑی کو ٹچ کر دیا، یعنی غلطی یہ نہیں ہے کہ اس نے گاڑی کو ٹچ کر دیا، میری گاڑی کو ٹچ کر دیا. اس بات کو وہ لے کر اور بالکل آپے سے باہر ہو جاتا ہے. اگر وہ یہ سمجھے کہ بھئی اپنے آپ سے تو کوئی مارتا نہیں، جی، بے خیالی میں لگ گیا ہوگا. بعض لوگوں کو ہم نے ایسے بھی دیکھا ہے، گاڑی میں پیچھے سے کسی نے ٹچ کر دیا، وہ کیواڑ کھول کے آیا اور اس نے پیچھے دیکھا اور کوئی خاص نقصان نہیں ہوا، اس سے کچھ نہیں کہا پیچھے والے سے. جی. اور جا کے اپنی سیٹ پہ چپ چاپ بیٹھ گیا. یہ بھی انداز اختیار کیا جا سکتا ہے. کچھ لگ بھی گیا ہے. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ چوٹ تو لگی ہے بہت معمولی، لیکن جھگڑا جو ہوا اس میں ہمارے جسم پہ چوٹ بہت زیادہ. اگر معافی مانگنے میں تکلف نہ ہو تو آدھی بات تو وہیں ختم ہو جاتی ہے، آدھی کا مکمل ختم ہو جاتی ہے. اگر آپ نادم ہو جاتے ہیں، اپنی غلطی پہ نادم ہو جاتے ہو، کئی مرتبہ غلطی نہیں بھی ہے، تب بھی اگر آپ اس سے صلح کی اگر گنجائش رکھتے ہیں تو معاملہ رفع دفع ہو جاتا ہے. لیکن مولانا صاحب، یہ تو ہوئی روڈ کے تشدد کی بات، وہاں پر گالی گلوچ یا پھر برے برتاؤ کے نتیجے میں کیا کچھ ہوتا ہے، اس پر ہم نے بات کی ہے. اب ہم گھر کے اندر آتے ہیں. گھر کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ کمزور جو بچے ہیں، جو ہماری بہنیں ہیں، مائیں ہیں، جو بیویاں ہیں، وہ مردوں کے تشدد کا شکار کیوں ہوتی ہیں؟ آخر کمزور ہی تشدد کا شکار کیوں ہوتا ہے، چاہے زبانی تشدد ہو چاہے جسمانی تشدد ہو؟ دیکھیے، کمزور اس لیے ہوتا ہے، وہ کمزور اس لیے شکار ہوتا ہے جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفادات. جی. کمزور ہونا ہی اصل میں اس کا ایک جرم ہے. لیکن یہ ایک جنگل کے قانون کا اصول ہے، جی، اسلام کا نہیں. اسلام کا اصول نہیں ہے، اخلاق کا اصول نہیں ہے، سماج کا اصول نہیں ہے. سماج میں جو جتنا زیادہ کمزور ہے اس کی اتنی ہی زیادہ رعایت ہونی چاہیے. 4 آدمی چل رہے ہیں اور اس میں ایک آدمی بہت کمزور ہے، ان 3 آدمیوں کو اس کی اسپیڈ سے چلنا چاہیے. صحیح فرما رہے ہیں. تاکہ سب ساتھ رہیں. بے شک. 4 آدمی کھانا کھا رہے ہیں، ایک آدمی بوڑھا آدمی ہے، وہ چبا کے آرام سے کھا رہا ہے، تو ان 3 آدمیوں کو بھی آرام سے کھانا چاہیے تاکہ اس کا ساتھ دے سکیں. ہاں، اس کا ساتھ دے سکیں، اسے یہ محسوس نہ ہو کہ میں سب سے زیادہ کھاتا ہوا رہ گیا، اسے تکلف نہ ہو. یہ چیزیں جو ہیں، یہ جو ان فی ذالک لذکری لمن کان لہ قلب او القی السمع وہو شہید، سورہ قاف میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اس بات میں نصیحت ہے ان لوگوں کے لیے جن کے پاس دل ہے. بے شک بے شک. اور دل کس کے پاس نہیں ہے؟ مطلب یہ کہ حساس دل ہے، جس کے ضمیر میں احساس ہے، جو جانتا ہے کہ درد والے کا درد کیا ہوتا ہے. کمزور بیوی ہے، کمزور ہے، شوہر طاقتور ہے، مالی حالات سے کمزور نہیں ہے، بیوی جو ہے اتفاق سے ایسے گھر سے آئی ہے جو بہت کمزور ہے، اس کو تانا دینا، اس کے بھائیوں کو تانا دینا، اس کے خاندان کو تانا دینا، یہ اصل میں اپنی پستی کا اظہار ہوتا ہے. اور گالی گلوچ کا استعمال کرنا، مولانا صاحب خاص طور پر میں اس پر فوکس کرنا چاہتا ہوں کہ گالی گلوچ کی یہ کیا زبان ہے، زبان استعمال کرتے ہیں، اور وہ بھی اپنوں کے ساتھ اور اپنوں کے نام سے. اور پھر دوسرے کی ایک حدیث شریف میں ایک بات کہی گئی ہے کہ دن میں تم اس بیوی کے ساتھ جو ہے لڑائی جھگڑا کر رہے ہو، گالی گلوچ کر رہے ہو، رات کو پھر اس کے ساتھ ملو گے تو تمہیں احساس ہونا چاہیے کہ یہ وہی ہے جس کے ساتھ میں دن میں ایک غلام باندی سے زیادہ بدتر سلوک کر رہا تھا، اس وقت میں ایک برابری کا سلوک کر رہا ہوں. تو آدمی کو برداشت کرنا، چھوٹی چھوٹی باتوں پر نمک کم زیادہ ہو گیا،
शक्कर ज़्यादा हो गई चाय में या कुछ और छोटी मोटी बात हो गई, बहुत खूबसूरती से भी उसको कहा जा सकता है, बेगम ज़रा चख के देखिए। जी जी और जी। उसने चखाया तो जो है 2 चम्मच के बजाय 6 चम्मच उसके अंदर लग रही है कि चीनी पड़ गई है। अब उसे खुद ओहो हो माफ़ कीजिएगा, वो ठीक हो गया। बहुत अच्छे हल्के फुल्के माहौल में वो बात हो सकती बहुत है। प्यारे माहौल में भी बात कही जा सकती है। हम एक मर्तबा एक दावत में हम शरीक थे जी जी जी। और उन्होंने बड़ी अकीदत मोहब्बत से सब कुछ बनाया था और वो खीर जो थी उसके अंदर मीठा नहीं डाला उन्होंने। जी जी, भूल गए। हाँ, हमने खा लिया बिल्कुल चुपचाप। और उसके बाद जो कुछ और खाया उसमें रेवड़ियाँ भी थी। तो जब उन्होंने खुद खाना खाया तो हमारे साथ में जो साहब थे उन्होंने ये समझा कि मैं रेवड़ियाँ पहले खा ली थी, इस वजह से मुझे फीका लग रहा है। मुझे मालूम था इसमें भूल हो गई है, लेकिन कहने की ज़रूरत नहीं सुभान अल्लाह। है। जब हम खाने से फारिग हो गए और बैठक में बैठे हुए थे और उन खातून ने जब खुद खाना शुरू किया, जब उन्होंने माजरत की कि इसमें खीर में तो मीठा ही नहीं था, आप लोगों ने बताया ही नहीं। क्या बात है, ये बड़प्पन है उनका, ये बेहतर अखलाक की निशानी मैंने कहा है। कि आपने चख लिया, मालूम हो गया। जी जी क्योंकि नहीं, आपने तो फीकी खा ली। फीकी खा ली तो क्या हुआ? क्या बात तो बात असल में यह है कि हम जब चुप लगा कर कोई मैसेज देते हैं वो ज़्यादा बलीग, ज़्यादा देर तक असर रखने वाला होता है, ज़्यादा मौसर होता है और ज़्यादा उसका असर- मौसर जी, होता जी, है। जी। बजाय इसके कि हम डांट देते, पकाना खाना नहीं आता तुम्हें, इसके अंदर तुमने मीठा नहीं डाला, ये नहीं किया। इस तरह की बातों से आदमी को बुरा लगता है और ये अंदाज जो है ज़्यादा प्यारा, दिलावेज होता है और हमेशा याद रहता है। बहुत शुक्रिया मौलाना साहब, कॉलर से बात करने का वक्त हो गया है। 2 कॉलर हमारी फ़ोन लाइन पर मौजूद हैं। हालांकि एक सवाल और रहा है कि इस्लामी तालीमात इस ताल्लुक़ से क्या है, कैसे हम बाज़ आ सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला मौका मिलेगा प्रोग्राम के दौरान तो हम ज़रूर आपसे उस पर रहनुमाई हासिल करेंगे। शिरीन साहिबा से उनका सवाल जानते हैं। खैर मक़दम आपका। शिरीन साहिबा, सवाल पूछिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम बहन शिरीन, फरमाएँ। ये हमने पहले भी परसों फ़ोन लगाया था जी। तो हमने आपसे पूछा था कि हमारी खाला हैं, वो 15-16 साल से परेशान हैं जिन्नाती उससे। तो इस कदर वो अब उससे घिर चुकी हैं कि उनको मतलब ताकत और हिम्मत ही नहीं बची है। ना उठ बैठ पाती हैं वो, ना घर से मतलब। शिरीन साहिबा, सवाल हमारे पास मुकम्मल तौर पर मौजूद है और आपको इसका ताल्लुक़ से मौलाना साहब की रहनुमाई भी पहुँचाई थी। 2 सवाल और पूछना चाहेंगे, उस दिन भी बात नहीं हो पाई जी थी। जी जी जी, तो वो आप हमारे पूरे घर को, जैसे हमारे जो ननिहाल है वहाँ पे सबको परेशान करते हैं। हमारे मामू हैं वो भी बहुत परेशान है, हमारी मुमानी है वो बाहर सर्विस करती हैं तो उनका भी ट्रांसफ़र नहीं हो पा रहा है, तो उन्हें दिन रोज़ जाना पड़ता है, रोज़ आना पड़ता है। और एक और सवाल है कि हमारे जो नाना थे वो इंतकाल फरमा गए जी। तो आपसे ये पूछना चाहेंगे, तो जो ये जिन्नात वगैरह रहते हैं इंतकाल के बाद भी साथ वहीं उनके साथ चले जाते हैं या वो छूट जाते हैं? क्योंकि इसलिए जब भी वो हम लोग को नज़र आते हैं या दिखाई देते हैं तो काफ़ी परेशान और नाखुश दिखाई देते हैं। बहुत शुक्रिया बहन, आपके ये तीनों सवालात हमारे पास पहुंच गए हैं और जवाब के लिए कुछ लम्हों का इंतज़ार। नसीम साहिबा हैं अहमदाबाद से हमारी फ़ोन लाइन पर। बताएं नसीम साहिबा, आपका क्या सवाल है? जी सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम। वालेकुम सलाम बहन, बताएं क्या जानना चाहती हैं? जी वो मेरा ये है मेरा सवाल कि जो मेरे लड़के ने कल ख्वाब में बहुत सारे सांप देखा। बहुत शुक्रिया। और दूसरा सवाल ये है मेरा कि जो मेरे बहू है तो वो तलाक देना चाहती है, कोर्ट में बोलती है कि मैं तलाक देना नहीं चाहती और बाहर आके बोलती है मैं तलाक देना चाहती हूँ मैं, और छुटा नहीं कर रही। 2 साल हो गए, हम बहुत परेशान हैं। अच्छा, क्यों तलाक क्यों लेना चाहती हैं और क्यों इस तरह का बात कहती हैं, कुछ मुख्तसर बताइए। वो बस उसको नहीं रहना है जी, वो बाहर बोलती है, कोर्ट में बोलती है कि मुझे आना नहीं है और कोर्ट से बाहर निकल के बोलती है मुझे तलाक चाहिए, मेरा सामान दे दो, मुझे छोड़ दो, मुझे नहीं रहना है। आप हमसे क्या सवाल जानना चाहती हैं? दुआ मालूम करना चाहती हैं इस ताल्लुक़ से कि मसले का हल बेहतरी से हो जाए? हम क्या करें, हम 2 साल हो गए, 2.5 साल हो गए, हम उसमें फंसे हुए हैं। बहुत शुक्रिया बहन, आपका सवाल का मफ़हूम हम तक पहुंच गया है, लेकिन जवाब से पहले एक छोटा सा ब्रेक। नाज़रीन जल्द हाजिर होते हैं, आप देखते रहें राह नजात। ब्रेक के बाद तमाम नाज़रीन का एक मरतबा फिर हम खैर मक़दम करते हैं और बातों का सिलसिला शुरू करते हैं। आज नाज़रीन हम बात कर रहे हैं, बहुत अहम मसले पर हम बात कर रहे हैं, क़ुव्वत बर्दाश्त का फ़क़दान और पामाल होते रिश्तों का तक़द्दुस जो पामाल हो रहा है उस पर हम बात कर रहे हैं। मौलाना साहब, शरई तौर पर मैं रहनुमाई चाहता हूँ कि इस्लाम ने किस तरह के तहम्मुल का तसव्वुर किया है, किस तरह के अखलाक का तसव्वुर किया है, क्या तालीमात इस ताल्लुक़ से हैं? देखिए, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मियाँ बीवी के रिश्ते को बहुत मुक़द्दस और बड़ा पाकीज़ा बनाया है और उसमें एक दूसरे की रियायत हद से ज़्यादा है जी। हर चीज़ में, मिलने जुलने में, आने जाने में, दुआ सलाम में, मुलाकात में,
ہمارے یہاں ایک لفظ ہے جس کو میں دہرانا نہیں چاہتا تھا لیکن اس کے بغیر بات پوری نہیں ہوگی. جی جی. ہمارے یہاں عورت کو پاؤں کی جوتی کہا جاتا ہے. اسلام کا مزاج ہرگز یہ نہیں ہے. اسلام کا مزاج جو ہے وہ ایک دوسرے کی رعایت، برابری، اور اس میں بھی یہ ہے کہ کوئی بات اگر ناگوار ہو گئی تو اس کا اظہار جو ہے خوشگوار انداز میں کیا جائے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یہاں نمبر تھا آپ کا، اور وہاں تھے، اور ایک دوسری خاتون نے، آپ کی بیوی نے کوئی خاص چیز بنائی تو ایک پیالہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہاں بھیج دیا. جی جی. اب سوکن بہرحال نبی کی بیوی بھی ہے تو کچھ نہ کچھ اثرات تو اس چیز کے ہیں. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ یہ بات بری لگی کہ ہمارے یہاں نمبر ہے، ہم کیا کھانا نہیں کھلا سکتے جو انہوں نے پیالہ بھر کے کھانا بھیجا ہے. اس بات پہ تیش میں آ کے جو بچی لے کے آئی تھی اس کے ہاتھ میں جو یوں ہاتھ مارا تو وہ پیالہ نیچے گر گیا، پیالہ بھی ٹوٹ گیا اور جو کچھ اس کے اندر کھانا تھا وہ بھی گر گیا. اب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیا ان کے ساتھ سلوک کرتے ہیں، کیا ان کے بارے میں بولتے ہیں، یہ ایک سمجھنے کی چیز ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بچی سے کہا کہ تمہاری اماں جان کو غصہ آ گیا تھا، اور اس کے بعد حضرت عائشہ سے فرمایا کہ عائشہ کھانا انہوں نے میرے لیے بھیجا تھا، یہ تم نے گرا دیا، لیکن پیالہ تو واپس جانا تھا، اپنے برتنوں میں سے ایک پیالہ ان کو دو. سبحان اللہ. برتنوں میں سے ایک پیالہ ان کو واپس بھجوایا، اس کو صفائی ہو گئی. یعنی ان کو ڈانٹنا، ان کو کچھ کہنا، انہوں نے واقعی غلط کیا، یہاں بھیجنے کی کیا ضرورت تھی، میں ان کے یہاں ہوں تو کھانا یہاں مل جائے گا. نہ ان کو کچھ کہا نہ ان کو کچھ کہا، لیکن جو انصاف کے تقاضے ہیں ان کو پورا کیا، ان کو پورا کر دیا. صحیح بات یہ ہے کہ ہم اپنی بات کو اگر سخت کرنا چاہیں تو سخت سے سخت بھی کر سکتے ہیں، اور نرمی سے پیش آنا چاہیں تو نرم سے نرم بھی کر سکتے ہیں. وہی ہے. اور بالکل چپ لگا کے بھی آدمی گزار دے تو وقت گزر جاتا ہے. نرم لہجے سے، اس لیے نرم لہجے سے دلوں کو راحت ملتی ہے. اور یوں سمجھیے کہ ایک ہوا کا ٹھنڈا جھونکا بن جائیے، لوگوں کے لیے راحت و سکون کا ذریعہ بن جائیے. اور اسی طرح کے اخلاق کی اسلام ضرورت ہے، اسی سے گھر کے اندر امن برقرار رہتا ہے. بے شک، نہ صرف گھر میں بلکہ پورے معاشرے میں ہم بہتری کا تصور کر سکتے ہیں. ایک کالر اور ہمارے ساتھ جڑ رہی ہیں، غوثیہ صاحبہ. فرمائیں بہن غوثیہ، کیا سوال ہے آپ کا؟ السلام علیکم سب کو ٹیم کو مولانا. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. ہے نا غوثیہ؟ 4 سوال ہے ہمارا. بہت مختصر میں پوچھیے. میرا بھائی ہے نا، رمضان میں پھانسی ڈال کے انتقال ہو گیا ہے شراب پی کے، اس کا سوال کا جواب چاہیے. اور بعد ہے نا، میں ہے نا مسجد کو جگہ لینا چاہتی ہوں کم میں 50,000 میں 60,000 میں. میری کمی میں جو گھر میں کام کرتی ہوں، بیڑی کام کرتی ہوں، اس میں لینا چاہتی ہوں مولانا. میں اس میں لے جا نہیں لے جا. بعد میرا بچہ نامہ نکھت یاسین انعام. جی جی. ان کے مطلب پوچھنا چاہتے ہیں. انعام کے معنی، انعام کے معنی تو یہیں ابھی جواب دے دیں گے، مناسب ہیں. ٹھیک ہیں. نکھت تو خوشبو کو کہتے ہیں. یاسین بہت اچھا نام ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے القاب میں سے ایک لقب ہے. جی. اور تیسرا کیا تھا وہ میرے ذہن سے نکل گیا ہے، پہنچا نہیں ہے، لیکن تینوں نام اچھے ہیں. ترنم صاحبہ بہار سے ہیں، ان کا سوال بھی جمع کر لیتے ہیں. خیر مقدم آپ کا ترنم صاحبہ، سوال پوچھیں. ہلو. جی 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 فرمائیں ترنم صاحبہ. سر مجھے یہ لیکوریا کی بیماری ہے تو ہم ایسے قرآن پاک کی تلاوت کیسے کریں؟ اچھا ٹھیک ہے بہن، یہیں سے آغاز کرتے ہیں مولانا صاحب. اس طرح کے جو امراض ہوتے ہیں ان میں عبادات کا طریقہ کیا ہونا چاہیے؟ ایک بات تو یہ ہے کہ جو چیز مسلسل آ رہی ہے، مثال کے طور پر کسی کو ایسی بیماری ہے کہ برابر پیشاب آتا رہتا ہے، تو اس صورت میں ہی وہ نماز بھی تلاوت بھی سب کچھ کرے گا. تو یہ بیماری جس کا آپ نے نام لیا ہے، یہ بھی چونکہ مسلسل تھوڑا تھوڑا رشتہ رہتا ہے، تو اس کی وجہ سے نماز یا کسی چیز میں رکاوٹ نہیں آئے گی. وقت پہ آپ کپڑا وہاں دوسرا کچھ رکھ لیجئے جس سے آپ کے شلوار یا پاجامہ خراب نہ ہو، اور وہ اس وقت نکال دیجئے اور نماز پڑھ لیجئے، پھر وہ کپڑا لگا لیجئے. نماز تلاوت سارے کام اسی حالت میں کیے جائیں گے. بہت بہتر مولانا صاحب. غوثیہ صاحبہ کے سوال کی طرف آتے ہیں. بھائی کے تعلق سے انہوں نے بتایا ہے، بھائی کے پھانسی وغیرہ کا جو ذکر انہوں نے کیا ہے، تو اس میں دیکھیے اس میں آپ نے یہ سوال تو نہیں رکھا ہمارے سامنے کہ آپ کو پوچھنا کیا ہے، لیکن بہرحال آپ کو یہ کرنا چاہیے کہ ان کے لیے ان کی مغفرت کی دعا کیجئے. خودکشی کر کے مرنا، پھر آپ بتا رہی ہیں کہ چونکہ وہ نشے میں تھے تو شراب پی کے نشے کی حالت میں انہوں نے خودکشی کر لی، وہ گناہ در گناہ ہوا. اللہ تعالیٰ ان کو معاف فرمائے، ان کے لیے استغفار کیجئے، اور اس کے علاوہ کچھ نہیں کر سکتے. بس صحیح فرما رہے ہیں، ایصال ثواب کیا جا سکتا ہے. دوسرا سوال بہن کا یہ ہے کہ زمین، وہ کم پیسوں میں کوئی زمین ہے، اس کو حاصل کرنا چاہتی ہیں، کوئی دعا اس تعلق سے جاننا چاہتی ہیں. دیکھیے چیز کی جو قیمت ہوتی ہے وہ تو آدمی کو دینی ہی پڑتی ہے. پھر بھی آپ دعا کیجئے اللہ تعالیٰ سے. نماز حاجت روز ایک مستقل معمول بنا لیجئے، اور یا قاضی الحاجات یا قاضی الحاجات فجر کی نماز کے بعد 41 مرتبہ پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی رہیے.
کوئی نہ کوئی اسباب اللہ تعالیٰ جب چاہے تو ایسے اسباب بنا دیتا ہے کہ زیادہ پیسے کی چیز جو ہے کم پیسوں میں آدمی دینے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ مولانا صاحب شیرین صاحبہ کے سوالات ہیں ہمارے پاس، مدھیہ پردیش سے انہوں نے سوالات کیے ہیں۔ پہلا سوال تو خالہ کے تعلق سے 10-15 برس سے وہ پریشان ہے، جنات کا تعلق سے انہوں نے ذکر کیا کہ وہ کئی طرح کی پریشانیاں ہیں اس میں۔ دیکھیے جنات کے معاملے کبھی کبھی عام آدمی یہ نہیں سمجھ پاتا کہ جنات کا معاملہ ہے یا جادو کا ہے یا بیماری ہے۔ بعض بچیوں کی ایسی چیزیں ہوتی ہیں کہ وہ لگتا ہے کوئی جن ہے، حالانکہ وہ ماہواری بے قاعدہ ہو جانے کے نتیجے میں کچھ ایسی حرکتیں کرتی ہیں وہ بچیاں کہ لگتا ہے کوئی جن بول رہا ہے اس کے اندر۔ تو یہ بات سمجھنا آسان نہیں ہے کہ یہ معاملہ جنات کا ہے، کیا ہے، کوئی عامل ہو۔ تو اس لیے عافیت کی راہ یہ ہے کہ ہم یہ سمجھنے کی کوشش نہ کریں کہ جنات کا ہے یا کیا ہے۔ آپ تو نماز پناہ پڑھیے، اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے، کچھ صدقہ نکال دیجئے، گھر میں سورہ بقرہ پڑھیے، آیت الکرسی، سورہ فلق اور سورہ ناس، یہ چیزیں آپ پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے، اور جو پریشانی آ رہی ہے اس کو دور کرنے کی کوشش تو کیجئے، لیکن پریشانی کے دور کرنے کا ایک طریقہ یہ ہے کہ اس سے پریشان ہونا چھوڑ دیجئے۔ یہ سب سے بڑی بات ہے۔ جو جھیل رہے ہیں، برسوں سے کوشش کر رہے ہیں، کم سے کم اللہ کا نام لے کر یہ چیزیں آپ کیجئے۔ سورہ بقرہ ضرور پڑھیے، اگر واقعی کوئی شیطانی کوئی جناتی اثر ہے تو وہ دور ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ اور کچھ صدقہ ودقہ بھی کیجئے۔ ہم جب کسی دوسرے کے دل کو راحت پہنچاتے ہیں تو خدا پاک ہماری راحت کا سامان کرتا ہے۔ بہت مختصر مولانا صاحب یہ بھی بتا دیے کہ انتقال کے بعد بھی کیا یہ جنات ساتھ میں رہتے ہیں؟ انہوں نے ذکر کیا تھا اپنے سوال میں۔ اور دوسرا یہ ہے کہ گھر میں کئی سارے لوگ پریشان رہتے ہیں اور ٹرانسفر کسی خاص شخص کا نہیں ہو پا رہا ہے، وہ بھی جو چیزیں یہ ہوتی ہیں یہ رکاوٹیں پیدا کرتی ہیں۔ یہ رکاوٹیں دور ہو جائیں گی، یہ تمام پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ اور سورہ بقرہ آپ پڑھیں، صدقہ خیرات کریں، انشاءاللہ تعالی یہ پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ رہا یہ کہ وہ مرنے کے بعد بھی ساتھ ہوتے ہیں نہیں ہوتے ہیں، آپ کو اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ 2 کالر منتظر ہیں مولانا صاحب، سائرہ صاحبہ ہیں اور ناظمہ صاحبہ ہیں۔ بہن سائرہ، پہلے آپ اپنا سوال ہم تک پہنچا دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بتائیں بہن سائرہ کیا میرے 2 سوال ہیں۔ پہلا سوال تو یہ ہے کہ جب بیٹی کی شادی ہو جاتی ہے تو ماں باپوں سے اس کا رشتہ ختم ہو جاتا ہے کیا؟ یعنی میرے بھائی جانے، ایک ہی بھائی ہیں، 3 بہنیں، تینوں بہنوں کی شادی ہو گئی، ماں کا انتقال ہو چکا ہے، والدہ کماتی ہیں، تو بھائی کے سال میں ایک بار بھی ہمیں 2-3 دن کی بلا نہیں سکتے کہ اپنے گھر پہ؟ وہ کہتے ہیں تمہاری شادی ہو گئی تم میں فرض فارغ ہو گیا۔ یہ سوال کیا بلکہ آپ کے دل کی تکلیف ہے؟ دوسرا سوال بتائیے جی۔ دوسرا سوال یہ کہ جیسے جو ڈیٹ آتی ہے اس سے 1-2 دن پہلے سے میری گندگی آ گئی تھی کہ تو ابھی نہیں ہوئی، تو میں نہا کے نماز پڑھ سکتی ہوں کہ نہیں؟ مولانا صاحب ٹیکنیکل بات آپ تک پہنچ گئی، حیض کے تعلق سے شاید بات کر رہے ہیں۔ 1-2 دن پہلے کیا حیض سے 2 روز پہلے کچھ گندگی باہر آتی ہے تو اس کے تعلق سے کہ اس کو دھو کر کے کیا نماز پڑھی جا سکتی ہے، اپنے ذہن میں رکھیے گا۔ ناظمہ صاحبہ سے بات کر لیتے ہیں۔ بتائیں بہن ناظمہ کیا آپ پوچھنا چاہتی ہیں؟ جی السلام علیکم وعلیکم السلام وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بتائیں بہن ناظمہ۔ میرا پہلا سوال تھا کہ میرے 4 بچے ہیں، مجھے ان کے نام کا معائنہ جاننا تھا۔ بتائیں۔ جی میرا بڑا بیٹا ہے، اس کا نام الفیض ہے۔ الفیض، ٹھیک ہے۔ جی دوسرا بیٹا ہے، اس کا نام ہے سارن۔ شاویز؟ سارن، سارن، SHARIN۔ شارن، ٹھیک ہے۔ تیسرا؟ میری بیٹی ہے زویا ہے اس کا نام۔ ماشاءاللہ۔ ایک بیٹا اور ہے میرا، اس کا نام ایان ہے۔ ایان، جی بہت شکریہ۔ آپ سوال بتا دیں کیا پوچھنا چاہتی ہیں؟ جی ایک میرے دیور ہیں، مجھے ان کے بارے میں جاننا تھا کہ انہیں جوئے شراب کی لت لگی ہوئی ہے، کسی کی بات مانتے نہیں، کوئی سمجھاتا بھی ہے تو کہتے ہیں کہ میں مر جاؤں گا، گھر سے بھاگتے ہیں۔ بس میں کوئی ایسی دعا جاننا چاہتی تھی جس سے خود ہی ان کا دل پلٹ جائے۔ بہت بہتر ہے بہن، اور آپ ان کے لیے فکر رکھتی ہیں تو یہ بہت اچھی بات ہے۔ اللہ سے دعا کرتے رہیں۔ مولانا صاحب سے ہم یہیں سے رہنمائی کا سلسلہ شروع کرتے ہیں۔ مولانا صاحب دیور کے لیے فکر مند ہے، جوئے اور شراب کی لت ہے، کوئی سمجھاتا ہے تو ان پر اثر نہیں ہوتا ہے۔ دیکھیے آپ بھی اور ان کے گھر کے دوسرے لوگ بھی 7ویں پارے کی سورہ مائدہ کی ایک آیت ہے، آیت نمبر 100، قُلْ لَا يَسْتَوِي الْخَبِيثُ وَالطَّيِّبُ وَلَوْ أَعْجَبَكَ كَثْرَةُ الْخَبِيثِ۔ یہ پوری آیت نہیں پڑھنی ہے، اس میں 2 جگہ خبیث آتا ہے، دوسرے خبیث کے بعد ایک جیم کا چھوٹا سا نشان ہے، یہیں تک پڑھیے قُلْ لَا يَسْتَوِي الْخَبِيثُ وَالطَّيِّبُ وَلَوْ أَعْجَبَكَ كَثْرَةُ الْخَبِيثِ۔ یہ صبح بھی 21 مرتبہ پڑھیے، شام کو بھی 21 مرتبہ پڑھیے اور ان کے لیے دعا کیجیے، اور ان کو زیادہ چھیڑنے کہنے سننے کی ضرورت نہیں ہے، پیار سے کسی وقت ان کا موڈ صحیح ہو تو اس وقت سمجھا دیا کیجیے۔ اس طرح کے آدمی کو جب وہ اپنی دوسری
गंदे मिजाज में हो और गुस्से में हो, उस वक्त में कुछ कहना उसको और भड़काना होता है। और सब एक कोशिश और बहन करें, अगर घर के जो मर्द हजरात हैं, औरतें हैं, बहुत मोहब्बत से, बहुत नरमी से उनको नमाज के लिए आमादा किया करें। वक्तन फ़वक्तन अपने साथ कोई शख्स ले जाए, नमाज बुराइयों से रोकती है, तो आहिस्ता आहिस्ता इस अमल की तरफ ये बात तो आपने बहुत सही कही, लेकिन इस बात का ज़हन में रखना चाहिए बहुत लाजमी तौर पर कि जो आदमी किसी गलत आदत में है, किसी नशे में है, किसी और चीज़ में है, उसको उस हालत में नमाज के लिए ना कहिए, ये ना कहिए उससे जब बाहर आ जाए तो हाँ उस कैफियत से बाहर हो, इसलिए कि उसने अगर जुबान से ये कह दिया कि मैं नहीं पढ़ता, कुछ और इस तरह के अल्फाज, इस तरह के अल्फाज कह दिए तो उसका ईमान खतरे में पड़ जाएगा। अल्लाह महफूज रखे। मौलाना साहब, बहन शिरीन के ताल्लुक़ से एक सवाल मेरे जहन में है, बल्कि हो सकता है ये उनके सवाल का ही मफ़हूम हो। मैं ये जानना चाहता हूँ कि जिस शख्स पर जिन्नात का असर है या फिर साया है, उस शख्स की इंतकाल के बाद क्या वो जिन्नातों का जो असर है वो ख़त्म हो जाता है या घर में मौजूद रहते हैं वो? देखिए, ये एक बड़ा मौजू है और बहुत तफसील तलब है। जी। उसके तफसील में तो हम नहीं जाएंगे। होता यह है कि कभी कभी हम जन्नात से ऐसी जंग मोल ले लेते हैं, चाहते हुए या न चाहते हुए, कि वो हमारे पीछे पड़ जाते हैं। जी। और हर आदमी जब दूसरे से कोई आदमी जंग करेगा तो वो भी उसका इंतकाम लेगा। कभी कभी ऐसा होता है कि हमने किसी को, मिसाल के तौर पर कुछ आमी लोग कहते हैं कि हमने फलां को जला दिया, मुझे नहीं मालूम कि ये वाक़तन कहते हैं या वो धोखा देते हैं, लेकिन फ़र्ज़ कीजिए आपने किसी के आदमी को जला दिया, तो वो जिसके रिश्तेदार जले हैं वो आपको छोड़ देंगे? सही, वो आपसे इंतकाम लेते हैं। उस इंतकाम दर इंतकाम के नतीजे में, और ऐसी हस्ती है वो जिससे इन्नहु यराकुम हुवा व क़बीलुहु मिन हैसु ला तरौनहुम, कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाता है कि वो तुम्हें देख रहा है इस तरह से कि तुम उसे नहीं देख सकते। तो ऐसे से जंग ले ली तुमने जो तुम देख भी नहीं सकते उसे। इस तरह के मामलात में हमारा तरीका जो, इस तरह के लोग हमारे पास आते हैं, हम उनसे कहते हैं कि झगड़ा ना रखिए, सुलह कर लीजिए। सुलह करने का तरीका यह है कि आपसे वाक़तन अगर कहीं गलती हुई, बात जब हम कुरेदते हैं तो पता चल जाता है कि इन्होंने किसी तरह से उसको सताया है, उससे माफ़ी मांग लीजिए। माफ़ी मांगने से वो मामला ख़त्म हो जाता है। और ये बात आपने कल भी बहन से, शिरीन से कही थी, हमें याद आ रहा है। दो कॉलर हैं मुंतज़िर, साइमा साहिबा हैं दिल्ली से और शहजाद साहब हैं अहमदाबाद से। बहन साइमा, पहले आप सवाल पूछें। साइमा साहिबा, अपने टीवी सेट की आवाज़ बंद कर दीजिए और सवाल पूछिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, खैर मक़दम आपका राह नजात में। जी। टीवी सेट की आवाज़ बंद कर दीजिए बहन साइमा, सबसे पहले। जी फरमाएं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, फरमाएं। जी, मैं साइमा बात कर रही हूँ। मेरे शोहर को कैंसर हो गया है और उनका बहुत, नहीं अब तो बिल्कुल बंद है आवाज़। अल्लाह बेहतर करे, दुआ की। जी, मेरे शोहर को कैंसर हो गया है और 4 महीने से पूना में इलाज चल रहा है और बहुत अच्छा इलाज चल रहा है, लेकिन कोई इम्प्रूव ज्यादा नहीं हो रहा है और वैद्य का भी इलाज चल रहा है। उसके लिए मौलाना साहब से दरख्वास्त है, मुझे कोई दुआ बताएं। और मैं अपने से भी मुताबिक पूछना चाहती हूँ, मेरी शादी को 10 साल हो गए हैं, 11वां साल चल रहा है। मैं मुसलसल परेशान रहती हूँ, मुझे इतनी घबराहट रहती है, मतलब मुझे किसी चीज में अच्छा नहीं लगता और हमारे औलाद भी नहीं है। और उससे पहले हम रोजगार से परेशान रहते थे, रोजी में जो भी हाथ डालते थे, मतलब किसी उसमें कामयाबी। आपके दोनों सवालात के मफ़हूम हम तक पहुँच गए हैं। इंशाअल्लाह ताला मौलाना साहब से ज़रूर रहनुमाई हासिल करेंगे। शहजाद साहब का सवाल भी हम शामिल कर लेते हैं, अहमदाबाद से हैं और मुंतज़िर हैं इस वक्त। फरमाएं शहजाद साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, फरमाएं क्या सवाल है आपका? हाँ, मेरा 2 सवाल है मौलाना साहब से। जी। तो मैंने ख्वाब में मैंने सेहरा देखा है और एक सवाल है कि ख्वाब में एक नाम का, ख्वाब में क्या देखा है? सेहरा देखा मैंने, सेहरा ना, सेहरा जो सर पर बनता है। जी। हाँ, और एक और सवाल है, वो नाम का मायने जानना है। पूछें। आरिफा नाम। आरिफा के मायने। बहुत शुक्रिया, आपका सवाल भी हम तक पहुंच गया है। जवाब के लिए कुछ लम्हों का और इंतज़ार, एक छोटा सा ब्रेक, जल्द हाजिर होते हैं। ब्रेक के बाद तमाम नाज़रीन का एक मरतबा फिर तहे दिल से खैर मक़दम। और नाज़रीन, अब वक्त है कि मौलाना साहब से रहनुमाई आपके तमाम सवालात के ताल्लुक़ से हम हासिल करें। मौलाना साहब, शहजाद साहब के सवाल के साथ हम शुरुआत कर रहे हैं। ख्वाब में उन्होंने सेहरा देखा है, ये किस तरफ इशारा करता है? देखिए, ख्वाब बयान करने में इस तरह बयान किया कीजिए कि सेहरा मेरे सर पे बंधा हुआ था, मैं कुंवारा हूँ, तो हम उसका मतलब समझें कि आपकी शादी की बशारत है। अब सेहरा देखा है, इतने से क्या पता चले दूसरे के सर पे देखा है, अपने सर पे देखा है, कहीं बनता हुआ देखा है। तो इस तरह से, जैसे लोग कहते हैं पानी देखा है,
اتنے کوئی بات نہ ہوئی نا، پانی دیکھا ہے، پانی میں ہم تیر رہے ہیں یا پانی میں خدا نخواستہ ڈوب رہے ہیں، پانی صاف ہے گندا ہے، یہ تھوڑا سا کھول کے بیان کرنا چاہیے. اب چہرہ دیکھنا اچھی چیز ہے، آپ اگر کنوارے ہیں اور آپ کے سر پہ بنا ہوا ہے تو اچھی بشارت ہے. تو یہ سوال ہی ادھورا ہوتا ہے کہ میں نے فلاں چیز دیکھی ہے. اچھا، ان کا دوسرا سوال ہے عارفہ کے معنی انہوں نے جاننے چاہے ہیں. عارف کے معنی ہوتا ہے پہچاننے والا، اسی کا مؤنث ہے عارفہ، پہچاننے والی، یعنی اللہ رسول کے حکموں کو پہچاننے والی، اس کی قدر کرنے والی. سائمہ صاحبہ کے سوالات کی طرف آتے ہیں. دلی سے انہوں نے سوال پوچھے ہیں، شوہر کو کینسر ہو گیا ہے، اللہ محفوظ کریں، دعا کی انہوں نے طلب ظاہر کی ہے، اور کئی چیزیں ظاہر کی ہیں، بچے بھی کا نہیں ہیں، کاروبار بھی خراب ہے. یہ ساری چیزوں کے لیے میں ایک ہی بات بتاتا ہوں، ایک تو اللہ رب العالمین کی ڈور جتنی مضبوطی سے آپ پکڑ سکے اتنی پکڑیے. اس لیے کہ کینسر کی بیماری جو ہے اس کا نام سن کے ہی آدمی لرز جاتا ہے، اور وہ آپ کہہ رہی ہیں کہ علاج بھی ہر طرح کا ہو رہا ہے لیکن فائدہ نہیں ہو رہا ہے. اس کا مطلب یہ کہ فائدے کی اصل میں کنجی جو ہے وہ اللہ رب العالمین کے ہاتھ میں. آپ اللہ کی طرف رجوع کیجئے، نمازیں پڑھیے، اور بہت زیادہ نمازوں کی گنتی اور تعداد نہ بڑھائیے، نمازوں کے اندر رس اور طاقت پیدا کیجئے. کوئی بھی عمل جو ہے کوانٹٹی بڑھانے کی ضرورت نہیں، کوالٹی بڑھانے کی ضرورت ہے. یعنی اس کے اندر آنسو، اس کے اندر اللہ سے لگن، رونا، تنہائیوں میں اللہ سے دعا کرنا. بعض کام اللہ تعالیٰ ایسے کر دیتا ہے کہ عقلیں حیران رہ جاتی ہیں کہ یہ بن کیسے گیا. اس لیے جو کچھ نمازیں آپ پڑھ رہی ہیں انہی نمازوں میں لگن سے اللہ تعالیٰ سے درخواست کیجئے، رو رو کے کہیے. اور 20ویں پارے کے تقریباً درمیان میں ایک آیت ہے 62 نمبر کی، امن خلق کا پارہ ہے 20واں، اس کے درمیان میں ایک آیت ہے امن یجیب المضطر اذا دعاہ ویکشف السوء. پوری آیت چاہے نہ پڑھیے، یہیں تک پڑھیے سوء تک، اور یہ 10-11 مرتبہ پڑھیے اور اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے. اللہ تعالیٰ سننے والا ہے. ہم بھی دعا کریں گے اللہ تعالیٰ آپ کی ساری پریشانیاں دور کریں، اور جتنے بھائی بہن اپنی بیماریوں اور پریشانیوں کے لیے کہتے ہیں اللہ تعالیٰ ان سب کی پریشانیاں دور فرمائے. آمین ثم آمین. مولانا صاحب، سائرہ صاحبہ کا سوال ہے، اس طرف میں آپ کا دھیان لے جانا چاہتا ہوں. حیض سے پہلے کی جو گندگی ہوتی ہے اس گندگی کو صاف کرنے کے بعد کیا نماز ایک خاتون پڑھ سکتی ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ حیض سے پہلے کی کوئی چیز تو جب ہم مانیں جب بیچ میں پھر گیپ آیا ہو. اگر حیض شروع ہونے والا ہے اور آج کوئی گندگی شروع ہوئی ہے اور کل سے پھر حیض شروع ہو جائے گا تو اس کو پورے کو ہم حیض ہی کیوں نہ سمجھیں؟ اس دوران تو عبادت ہے نہیں، نماز کے تعلق سے میرے خیال میں وہ حیض کی شروعات ہو گئی ہے. وہ حیض اور حیض سے پہلے کی گندگی، یہ میرے خیال میں دو چیزیں نہیں ہوتی ہیں. بہت شکریہ. اچھا، ان کا پہلا جو سوال ہے اس میں ایک شکایت ہے اپنوں سے. بیٹی کی شادی کے بعد کہتے ہیں کیا ماں باپ سے ان کا رشتہ ختم ہو جاتا ہے یا پھر پورا ان کا جو دکھ ہے، تکلیف ہے، رشتہ ختم واضح سی بات ہے، رشتہ ختم نہیں ہوتا، بلکہ رشتہ تو اور زیادہ جذبات کی حد تک تو رشتہ اور بڑھ جاتا ہے. گھر میں مستقل رہتے تھے تو کبھی کبھی تو میں بھی ہو جاتی تھی، لیکن اب دور رہنے لگے ہیں تو چاہت ہی رہتی ہے. لیکن اس میں رشتے میں ایک کڑواہٹ یہ پیدا ہو گئی ہے کہ ان کے جو بھائی ہیں یا جہاں لڑکی کی شادی ہوئی ہے وہ لوگ ان کے ساتھ بھیجنا نہیں چاہتے. ان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے. ماں اور بیٹی کے اندر بیچ میں دراڑ ڈالنا، دوری پیدا کرنا یہ مناسب نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے ان کے اندر محبت پیدا کی ہے. آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ ان کے جذبات کی رعایت کریں. کبھی کبھی بہت زیادہ موقع نہیں آپ کا، 15 دن میں 20 دن میں اگر بہت زیادہ دوری ہے اور جانا آنا مصروفیت کی وجہ سے نہیں ہو سکتا تو 2 مہینے میں 3 مہینے میں ملنے کا موقع ضرور دینا چاہیے. کوئی دعا بھی اس تعلق سے کہ رشتے جو ہیں استوار ہو جائیں دونوں طرف سے، اس کے لیے ان کو بھی اور ان کی بچی کو بھی یا قاضی الحاجات یا قاضی الحاجات یہ پڑھنا چاہیے. انشاءاللہ بہتر ہوگا. امید بہن سائرہ کو بھی اپنے سوال کا جواب مل گیا ہے. اور ناظرین، یہاں پر ایک اور چھوٹے سے بریک کے لیے رک رہے ہیں، جلد لوٹ کر کے آتے ہیں. بریک کے بعد ایک مرتبہ پھر تہہ دل سے تمام ناظرین کا ہم استقبال کرتے ہیں، خیر مقدم کرتے ہیں اور باتوں کا سلسلہ شروع کرتے ہیں. ناظمہ صاحبہ کے سوال کے ساتھ ہم آغاز کرتے ہیں. مولانا صاحب، انہوں نے ناموں کے معنی جاننے چاہے ہیں اپنے بچوں کے. ماشاءاللہ سے 4 بچے ہیں. الفیض ایک تو ہے، دوسرا الفیض تو اصل میں الف لام تو ایسے لگا دیا ہے. فیض کا مطلب فائدہ پہنچانا، تو فیض رسانی یہ اچھی بات ہے. اور اس کا زویا ایک نام انہوں نے بتایا. زویا ایک نام ایسا ہے جس کو ہم کہیں پاتے نہیں ہیں. زوئے سے لکھیں، زے سے لکھیں. جویا اگر ہو تو وہ تلاش کرنے والے کے معنی میں ہے. فارسی کا لفظ ہے جویدن، ڈھونڈنا، اس سے جویا متلاشی کے معنی میں. لیکن یہ زویا لکھتے ہیں لوگ. ہم نہیں کہہ سکتے کہ زبان کا لفظ ہے کیا، اس تحقیق کرنے کی ضرورت ہے. اچھا، ایک نام انہوں نے ایان، اس کے معنی جاننے چاہے ہیں.
आयान भी, आयान जो है असल में फारसी का लफ्ज़ है, आयान के माना रोशन वाज़ेह। जी जी। तो अब ये कोई ख़ास माना नहीं हुए नाम रखने के लिहाज से। एक नाम इन्होंने और शरीन के मानी पूछना चाहा शरीन है। भी पता नहीं क्या मतलब है, क्या लफ्ज़ है ये, इसकी भी तहक़ीक़ करने की ज़रूरत है, उसके मानी देखने की ज़रूरत है। मौलाना साहब, नसीम का सवाल हमारे पास है, बेटे ने इनका ख्वाब देखा और उसमें सांप देखे हैं, किस तरफ इशारा है? सांप देखना अच्छा नहीं है, वो दुश्मन होता है जी। या कोई ख्वाब में देखा है तो कुछ असरात हैं। इनको चाहिए कि सूरह बकरा पढ़ें, आयतुल कुर्सी पढ़ें, सूरह फलक, सूरह नास पढ़ा करें और कुछ सदका कर दें। इंशाअल्लाह ताला ये कुछ असरात हैं, अल्लाह ने चाहा तो दूर हो जाएंगे। और नसीम साहिबा का दूसरा सवाल ये है कि एक कोई इनके घर की बहू हैं, वो तलाक़ देना चाहती हैं, तलाक़ लेना चाहती हैं, कोर्ट में जाकर वो बदल जाती हैं। उन्होंने तलाक़ देना ही कहा है। जी जी। लेकिन उन्होंने ये मालूम नहीं है कि शरीयत में, इस्लाम में तलाक़ औरत नहीं दे सकती, औरत लेती है और शौहर देता है। जी। और लेकिन कोर्ट में जाकर वो मुकर जाती हैं, वो इसका उलट बताती हैं। तो मौलाना साहब किस तरह से मसला सुलझे, कोई दुआ भी देखिए, इसके लिए इनको चाहिए कि रिश्तेदारों को बीच में डालकर और वजह समझने की कोशिश करें, और रिश्तेदार बताएंगे कि इनके अंदर कोई कमी है, इसको दूर करना चाहिए, या उसके अंदर कोई कमी है, उनके माँ बाप को भी समझाया जाए और फिर उनको सुधारने की कोशिश की जाए। कोई शक्ल न हो तो शरीयत ने तलाक़ की इजाज़त इसीलिए दी है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अब गज़ुल हलाल इलल्लाह तलाक़, अल्लाह की नज़र में जायज़ चीज़ों में सबसे बुरी चीज़ तलाक़ है। जायज़ इसलिए है कि उसके बगैर कभी कभी चारा नहीं होता, कि दोनों में निभाह हो ही नहीं सकता, और बुरी इसलिए है कि दिलों का तोड़ना अच्छी बात नहीं है। इसलिए रिश्तेदारों को चाहिए कि उनको मिलाने की कोशिश करें, असबाब जानें, उनको दूर करने की कोशिश करें, और इनको चाहिए कि नमाज हाजत पढ़कर अल्लाह ताला से मदद मांगें कि परवरदिगार इज़्ज़त से इस मामले को सुलझा दे और उस लड़की को आमादा कर दे, को हमारे घर में बहू के तौर पर रहने के लिए आमादा हो जाए। और साहब 2 रोज़ पुराने 2 सवाल मेरे पास हैं, और मुझे उम्मीद है कि नाज़रीन इंतज़ार कर रहे होंगे। वक्त की तंगी होती है, उसकी वजह से हम नहीं ले पाते हैं, लेकिन ये कोशिश करते हैं कि तमाम सवालात के जो रहनुमाई आपकी है वो नाज़रीन तक पहुँचे। यास्मीन साहिबा हैं भोपाल से, अगर वो इस वक्त देख रही हैं तो उनका सवाल है ये, और वो कहते हैं अब्बा के लिए बहुत फ़िक्रमंद थी, अब्बा के हाथ में जो है वो खुजली का मर्ज़ है, तमाम कोशिशें हो गई, तमाम दवाइयाँ कर ली हैं, लेकिन सही नहीं हो पा रही, चाहे वो काम कर रहे हों चाहे घर बैठे हों तब भी, और इस तकलीफ़ से इनकी बच्ची को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ है, बहुत फ़िक्रमंद है। देखिए, चमेली का तेल लेकर और उसके ऊपर 51 मरतबा किसी भी नमाज के बाद मुसल्ले पर बैठे हुए 51 मरतबा सूरह फातिहा पढ़ें, और ये 3 दिन तक ये अमल करें। 51 मरतबा सूरह फातिहा, हर मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ पढ़ें, और उस तेल पर दम करें और उस तेल को उनके जिस्म पर मलें। इंशाअल्लाह ताला मुझे उम्मीद है कि शिफा होगी। अल्लाह बेहतर करे। शाइस्ता साहिबा का सवाल है शाहजहानपुर से, उन्होंने पूछे हैं 2 सवालात हैं इनके मौलाना साहब। एक तो ये कि एक नमाज में 2 क़ज़ा नमाज़ें दोहराई जा सकती हैं, पहला सवाल तो यही है। जी, दोहराई जा सकती हैं, इसमें कोई पाबंदी नहीं है। अच्छा, दूसरा सवाल ये कि मगरिब की नमाज़ के बाद अगर सो जाते हैं और तो ईशा की नमाज हो जाती है, इनका सवाल तो यही था। देखिए, हाँ, मैं समझ गया, मुझे याद आ गया। जी जी। देखिए, मगरिब की नमाज के बाद सोने को मना इसलिए क्या गया, खुद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मना फरमाते हैं, नहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अनिन नौम क़ब्लहा वल हदीस बादहा। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईशा की नमाज से पहले सोने को और ईशा के बाद बातें करने को मना फरमाया है। उसकी वजह यही है कि जब हम ईशा की नमाज पढ़े बगैर सो जाते हैं तो ख़तरा होता है कि ईशा की नमाज़ कहीं क़ज़ा ना हो जाए, लेकिन अगर कोई सोया और उठ के नमाज़ पढ़ ली तो क़ज़ा नहीं होती है। जी, बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना साहब मेरी और तमाम नाज़रीन की रहनुमाई फरमाने के लिए। तो नाज़रीन, आज हमने बात की क़ुव्वत बर्दाश्त की और पामाल होते रिश्तों की। इस्लाम ने हमेशा बेहतर अखलाक की तलक़ीन की है, तालीमात की है, नरमी से पेश आने की बात की है। तो मोहब्बत का हमें जो है फैलाना है, और समाज को, दुनिया को, अपनों को मोहब्बत की अशद ज़रूरत है। इन्हीं कलिमात के साथ अपने मेज़बान अतहर को राह निजात का ये शुमारा ख़त्म करने की इजाज़त है। इंशाअल्लाह ताला फिर होगी मुलाकात, लेकिन आप कहीं ना जाएँ, लगातार जुड़े रहें और देखते रहें जी सलाम। आगे आप देखेंगे 5 मिनट में 25 खबरें। इजाज़त दें। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।